خواب اور اس کی تعبیر، روحانی اور سائنسی تجزیے کے ساتھ۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ہاں، بیل بٹن کو ہٹ کرنا مت بھولیے، اس طرح آپ ہماری نئی ویڈیو کے متعلق ہر وقت اپڈیٹ رہیں گے۔ پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو ہٹ دا بیل بٹن، اٹ ول کیپ یو اپڈیٹ اباؤٹ آور نیو ویڈیوز۔ تھینک یو ویری مچ۔ خواب میں آلو کے چپس دیکھنا یا کھانا، آپ کے خواب کی تعبیر۔ اگر آپ خواب میں آلو کے چپس دیکھتے ہیں یا کھاتے ہیں تو یہ آپ کی اس خصوصیت کی نشاندہی کرتا ہے کہ آپ ہر حال میں خوش رہنا جانتے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔